डॉक्टर शोएब जो है बेइंतहा ईमानदारी से अपना काम करते हैं। जब से शोएब आया है मैंने ईएनटी के केसेस जो है करना छोड़ दिया है। गले के केसेस होते हैं मैं शोएब के पास ही भेज देता हूँ। शोएब मुझसे बेहतर ऑपरेशन करता है। आज हमारे यहाँ बहुत सारे डॉक्टर हैं, इस भीड़ में बाकी वही रह पाएगा जिसको कुदरत ये तय करेगी कि ये समाज के लिए नफ़ा बख्श है। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार हूँ और दुआ गो हूँ कि जिन उम्मीदों और तवक्कुआत के साथ ये हॉस्पिटल बनाया गया है, अल्लाह ताला नेक नामी और इज़्ज़त के साथ मुक़द्दर की रोज़ी अता फ़रमाए और खूब तरक्की अता फ़रमाए। ये कोई न अमीरों का दवाखाना नहीं है, ना हॉस्पिटल है, ये गरीबों का है। आप आएँ, उससे फ़ायदा उठाएँ। देखते रहिए द प्राइम न्यूज़ अब्दुल रहमान के साथ। मालेगांव शहर में पिछले 8 सालों से अल अजीज हॉस्पिटल में अपनी तिब्बी खिदमत अंजाम देने वाले नाक कान गले के माहिर डॉक्टर शोएब इकबाल के नए हॉस्पिटल अल हफीज हॉस्पिटल का इफ्तिताह अल अजीज हॉस्पिटल के बिल्कुल करीब फलाह उम्मत ट्रस्ट के सामने मिर्जा गालिब रोड पर मुफ्ती मोहम्मद हसनैन महफूज रहमानी साहब के हाथों अमल में आया। इस इफ्तिताही तकरीब में शहर की कई सरकर्दा शख्सियात नजर आए। मोहम्मद रजा सर, मुफ्ती मोहम्मद हसनैन महफूज रहमानी, डॉक्टर सईद अहमद फारानी, डॉक्टर सोहेल अंसारी, मोहम्मद इकबाल मास्टर साहब और दीगर साहिबान रौनक स्टेज रहे। इस तकरीब में डॉक्टर सईद अहमद फारानी, मुफ्ती मोहम्मद हसनैन और मोहम्मद रजा सर ने अपनी नेक ख्वाहिशात पेश की। शोएब की तबीयत इतनी मुश्किल पसंद थी कि उन्होंने इतना ऐसी फील्ड चूज की कि यानी कि कान की भूल भुलैया इतनी आसान नहीं होती है टेढ़े मेढ़े रास्ते से जाना। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, इतना बताऊंगा कि डॉक्टर शोएब जो है बेइंतहा ईमानदारी से अपना काम करते हैं और उनके सर्जिकल स्किल के बारे में मैं ये क्या कहूँ, सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि हम लोग जनरल सर्जन जो है हम लोग सब कुछ कर लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ईएनटी के बहुत सारे काम जैसे थायराइड है, सबमैंडिबुलर ग्लैंड्स हैं, ये तो बहुत सारे ईएनटी के जो ऑपरेशन है वो हम लोग ही किया करते थे एक अरसे तक। लेकिन जब से शोएब आया है मैंने ईएनटी के केसेस जो है करना छोड़ दिया है। मेरे जो गले के केसेस होते हैं मैं शोएब के पास ही भेज देता हूं और जब मरीज कहते हैं कि आपसे ऑपरेशन कराना है तो मैं उनसे कहता हूं कि शोएब मुझसे बेहतर ऑपरेशन करता है। मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकता। मैं मुबारकबाद देता हूं नई बिल्डिंग में इमारत में शिफ्ट के अल अजीज से अल हफीज होते हुए। इस सफ़र को उनको 8 साल लग गए और ये मेरे नज़दीक बड़ी अच्छी बात है कि एक डॉक्टर को अपना ज़ाती हॉस्पिटल बनाने में कम से कम 7-8 साल तो लगना चाहिए अगर वो अपना ईमानदारी से कर रहा है, वरना तो 1-2 साल में लोग बना लेते हैं हॉस्पिटल। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि उन्हें अच्छा खासा मौका मिला और मैं मुबारकबाद दूंगा उनकी अहलिया भी डॉक्टर रफत जो है वो भी एज ए डाइटिशियन मालेगांव में शुरू हो रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उनसे शिफा मिले। 8 साल का अरसा लगना ईमानदारी की अलामत है। सच्ची बात है, जो चीज़ लोगों को नफ़ा पहुंचाती है अल्लाह ताला उसको ज़मीन में बाकी रखने का फ़ैसला करते हैं। आज हमारे यहाँ बहुत सारे डॉक्टर हैं, जाहिर सी बात है कि इस भीड़ में बाकी वही रह पाएगा जिसको कुदरत ये तय करेगी कि ये समाज के लिए नफ़ा बख्श है। शोएब ने बहुत मेहनत की और जब मेहनत होती है और ईमानदारी से होती है तो अल्लाह की मदद जो है वो ज़रूर आती है। अल हफीज हॉस्पिटल में डॉक्टर शोएब इकबाल के अलावा उनकी अहलिया डॉक्टर रफ़ा शोएब इकबाल भी अपनी खिदमत अंजाम देने वाली हैं। डॉक्टर रफ़ा साहिबा भी हैं जो ख़ास तौर से डाइटिंग और न्यूट्रिशन इस ताल्लुक़ से उसकी एक्सपर्ट हैं। उनका जो एक्सपर्ट एरिया रहेगा, जिन लोगों का वज़न ज़्यादा है उनको घटाना या जिनका कम है उनके वज़न को बढ़ाना, ये चीज़। उसके अलावा जो है रोज़मर्रा का लोगों का डाइट का शेड्यूल बना कर देना कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में क्या नाश्ते में लेना है, क्या दोपहर में लेना है, क्या रात में खाना है, वो चीज़ रहेगी। उसके अलावा वो मरीज़ जैसे आजकल बहुत आपने देखा होगा कि शक्कर के, प्रेशर के, किडनी अमराज के जो किडनी के मरीज़ बहुत तेज़ी से जो है वो बढ़ते जा रहे हैं। तो ये जो है हमारी नाक़िस ग़िज़ाइयत
اور صحیح طریقے سے غذا کا استعمال نہ ہونا، یہ جو ہے اس کی بڑی وجہ ہے۔ اس تعلق سے محترمہ جو ہے ڈاکٹر رفعت صاحبہ جو ہے اس تعلق سے جو ہے لوگوں کی مکمل رہنمائی، ان کو ڈائٹ چارٹ بنا کر دینا، یہ چیز ہے۔ تیسری چیز جو ہے ایسی عورتیں جو حمل سے ہیں، حاملہ خواتین کے لیے ان بچے کی نشو و نما صحیح ہو، اس کا وزن صحیح سے بڑھے، ہر مہینے کے حساب سے اس کی گروتھ صحیح ہو اور آگے ڈیلیوری کے وقت پیچیدگی نہ آئے، تو اس کے تعلق سے ان کا ڈائٹ پلان، ان کی ایکسرسائزز وغیرہ کو سکھانا۔ بچوں کے لیے ہر کوئی پریشان ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ صحت مند رہے، ہمارا بچہ جو ہے سب سے ایکٹیو رہے، سب سے اچھا خوبصورت دکھے، تو ان کی جو ہے جسمانی و ذہنی نشو و نما کے لیے جو ہے وہ ان کا ڈائٹ چارٹ، ان کا ڈائٹ پلان وغیرہ بنا کر دینا، یہ ان کی مین ہے۔ اور دوسرا، کچھ عورتیں خواتین کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ روزانہ جم جانا، وہاں پر جا کر ایکسرسائز کرنا، یہ مشکل ہوتا ہے۔ تو صرف خواتین کے لیے جو ہے انہوں نے ایک سیشن رکھا ہوا ہے جس کے اندر آن لائن ایکسرسائزز، سمپل بیسک ایکسرسائزیں ہوتی ہیں، اس کا آن لائن ایکسرسائز کا سیشن، جس کو ورک آؤٹ سیشن کہا جاتا ہے، وہ رکھا جائے گا۔ اس کے اندر جو ہے اس سے اور جو ڈائٹ ہے اس سے کافی امپرومنٹ ہوتا ہے لوگوں کے اندر۔ ان کے جو بہت سارے پیشنٹس ہیں جن کو ہم نے دیکھا کہ پہلے ان کو تھائرائڈ کی گولیاں چلتی تھی یا پریشر کی گولیاں چلتی تھی، الحمدللہ ان کے ڈوز میں کافی فرق ہوا ہے، ڈوز کافی کم لگنے لگے۔ کچھ لوگوں کے الحمدللہ میڈیسینز بھی بند ہو گئے ڈائٹ کے موڈیفیکیشن کی وجہ سے۔ تو ابھی اگر ہم دیکھا جائے تو یہ وقت کی بہت اہم ضرورت ہے کہ آگے چل کے ایک وقت آئے گا کہ جب دوائیاں، میڈیسین، انجیکشنز وغیرہ ایک رینج پہ پہنچ چکے رہیں گے، تو اس وقت ہمارے لیے سب سے اہم ہوگا کہ امیونٹی بڑھائی جائے۔ جیسے آپ نے کووڈ کے ٹائم پہ دیکھا ہوگا کہ جس کی امیونٹی اچھی، جس کی قوت مدافعت اچھی، وہ بچ جا رہا تھا، جس کی قوت مدافعت کم ہو رہی تھی اس کے اوپر جو ہے کورونا کے اٹیکس ہو رہے تھے۔ تو ان چیزوں کو، قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے سب سے اہم چیز ہوتی ہے صحیح غذا، صحیح غذائیت جو ہے وہ بہت ضروری ہوتی ہے۔ تو ڈاکٹر رفعت صاحبہ ان چیزوں کے اوپر اپنی سروسز پرووائڈ کریں گی۔ اس ہاسپٹل کے الگ الگ یونٹ کا افتتاح بالترتیب مفتی محمد حسنین، ڈاکٹر سعید احمد فرانی، ڈاکٹر سہیل احمد انصاری اور خود ڈاکٹر شعیب اقبال کے والد بزرگوار محمد اقبال ماسٹر صاحب کے ہاتھوں ہوا۔ انہیں مبارکباد دینے کے لیے دن بھر لوگوں کا تانتا بندھا رہا۔ ڈاکٹر شفیق، ڈاکٹر افتخار، ڈاکٹر مصطفیٰ ہندوستان والا، ڈاکٹر شعیب بلال، ڈاکٹر اسماعیل، ڈاکٹر ساجد سید، ڈاکٹر سید مناج، ڈاکٹر میور شاہ، ڈاکٹر حمزہ ڈاکٹر سعود اور دیگر ڈاکٹر صاحبان نے ڈاکٹر شعیب اقبال کو مبارکباد دیتے ہوئے اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ بہت ہی نیک، بہت ہی جینوئن بندے ہیں۔ مالیگاؤں کی عام جنتا سے درخواست ہے کہ ان سے بھرپور استفادہ حاصل کریں، اور اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس جگہ میں خیر، برکت، عافیت رکھے اور لوگوں کے لیے بھلائی کا ایک ذریعہ بنائے۔ میں تو پہلے بہت مبارکباد دینا چاہوں گا، اور آگے اللہ اور اس میں برکت دے، ہاتھوں میں شفا عطا کرے اور ایک حلال روزی کا ایک ذریعہ بنائے۔ اپنے نئی جگہ پر منتقل ہونا اٹ سیلف از اے بگ اکمپلشمنٹ۔ میں اپنی طرف سے اور اپنے اہل خانہ کی طرف سے بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ یہ نئی جگہ ان کے لیے اور ان کی پریکٹس کے لیے ایک بہت شاندار آغاز ہوگا۔ جو ایکوپمنٹس پہلے ان کے جونے اسپتال میں نہیں تھے، اب وہ وسیع تر اپنی خدمات کو اور اضافہ کر نئی مشنریز کے ساتھ جو انہوں نے ایک بڑا کام شروع کیا ہے، میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ وہ اس کام میں خوب ان کے ہاتھ میں دست شفا عطا فرمائے۔ ڈاکٹر شعیب کو ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد۔ ویسے تو جناب پہلے سے خدمت انجام دے رہے ہیں، امید ہے آگے بھی مالیگاؤں کی عوام انشاءاللہ ان سے فائدہ اٹھائے گی۔ اس موقع پر کانگریس کے مقامی صدر اعجاز بیگ اور MIM کے موجودہ MLA مفتی محمد اسماعیل قاسمی نے بھی اپنی نیک خواہشات پیش کی۔ میں ڈاکٹر شعیب اقبال صاحب سے پہلے ان کے والد ماسٹر صاحب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دوں گا، اور ڈاکٹر شعیب اقبال صاحب کو بھی مبارکباد دوں گا۔ ماں باپ کی بڑی دیرینہ تمنا ہوتی ہے، ایک باپ ہی دنیا میں ایسا ہوتا ہے جو یہ چاہتا ہے کہ اس کا بیٹا اس سے زیادہ بڑا آدمی بنے، ورنہ دنیا میں کوئی نہیں چاہتا کہ کوئی دوسرا اس سے آگے نکلے۔ تو بہت محنتوں سے آدمی بچوں کو پالتا ہے، پڑھاتا ہے۔
اور جب ایسا موقع آتا ہے تو ان کے لیے زندگی میں یہ بہت بڑی خوشی کا موقع ہوتا ہے. اور میں ایسا سمجھتا ہوں کہ ماسٹر صاحب کو آج جو خوشی ملی ہوگی شاید اس سے پہلے کبھی ملی ہو. بچے پڑھ لیتے ہیں، ترقی کرتے ہیں، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنتے ہیں، تو ماں باپ کی خوشیوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اولاد کی ان ترقی کی وجہ سے ماں باپ کو بھی ترقی عطا کرتے ہیں، نیک نامی، عزت، وجاہت عطا کرتے ہیں. میں اللہ رب العالمین کا شکر گزار ہوں اور دعا گو ہوں کہ جن امیدوں اور توقعات کے ساتھ یہ ہاسپٹل بنایا گیا ہے اللہ تعالیٰ نیک نامی اور عزت کے ساتھ مقدر کی روزی عطا فرمائے اور خوب خوب ترقی عطا فرمائے.